La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 In yuqbala min وهو في الآخرة من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اس وقت حاضری کا اصل مقصد تو آپ حضرات سے ملاقات ہے. آپ لوگ تو ماشاءاللہ علماء ہیں, فضلاء ہیں, دین کے طلباء ہیں, چھوٹے چھوٹے بھی دین کے طالب علموں کا اللہ کے ہاں اتنا اہم مقام ہوتا ہے. ایک مرتبہ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ پر قبض کی کیفیت ہوئی. صوفیہ کے یہاں یہ دو اصطلاحات استعمال ہوتی ہیں, ایک قبض اور ایک بسط. خوب کیفیات کی فراوانی ہو, اللہ کی یاد میں خوب دل لگ رہا ہو, خوب مزہ آ رہا ہو اللہ کی محبت کا, اس کو بسط کہتے ہیں. اور کبھی کبھی ان کیفیات کا احساس اور ادراک بند ہو جاتا ہے. کیفیات نہیں ختم ہوتی ہیں, احساس ختم ہو جاتا ہے. جیسے کوئی حصہ سن کر دیا جائے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہوتا ہے, اس کو قبض کہتے ہیں. تو جب قبض ہو جاتا ہے تو اب جس کو مزہ مل رہا ہو اللہ کی محبت کا اور اچانک مزہ ملنا بند ہو جائے, جیسے کسی بیماری کی وجہ سے منہ کا مزہ خراب ہو جائے, چائے پی رہے ہیں تو کڑوی لگ رہی ہے, پانی پی رہے ہیں تو پھیکا لگ رہا, تو اچھا نہیں لگتا نا. تو اب جس کو مزہ ملنا ہو اس کو مزہ ملنا بند ہو جائے. لیکن اخلاص کی وجہ سے آدمی لگا تو رہتا ہے کہ بھئی ہم کیفیات کے بندے نہیں ہیں, ہم تو اللہ کے بندے ہیں, ہم تو اپنا کام کرتے رہنا. بہرحال تکلیف ہوتی ہے. تو قبض کی کیفیت ہو گئی حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کی. کئی دن گزر گئے, طبیعت بہت بے چین ہونے لگی. تو اللہ کی طرف متوجہ ہوئے کہ اللہ اگر یہ میری غلطی کی سزا ہے تو مجھے معاف کر دیجئے, اور اگر آپ کے یہاں اس کا کوئی علاج طے ہے تو دل میں القا فرما دیجئے تاکہ میں وہ علاج کر لوں. تو ان کے دل میں ڈالا گیا, مکتب کے بچوں سے جا کر دعا کرو. مکتب کے بچوں سے جا کر دعا کرو. حضرت تشریف لے گئے ایک مدرسے میں قریب کے, چھوٹے چھوٹے بچے تھے, سب خوش ہو گئے, استاذ بھی خوش ہو گئے, حضرت تشریف لائے ہمیں فائدہ ہوگا. انہیں کیا خبر آج تو حضرت خود محتاج بن کر آئے. ہاں, اللہ تعالیٰ اصل میں جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں نا, ان کو اللہ ان کی بندگی کا احساس دلاتے رہتے ہیں, اور بندگی کا احساس ہی سب سے بڑا کمال ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بندگی کے احساس اور اعتراف کا بڑا غلبہ رہتا تھا. جب تک بندگی کا احساس اور اعتراف ہوتا ہے رہتا ہے, اس وقت تک انسان شیطان کے حملوں سے بچا رہتا ہے, کبر سے محفوظ رہتا ہے. ورنہ شیطان بہت شاطر دشمن ہے, وہ آ کر انسان کے اندر احساس ڈالا, بھائی تمہارے کیا کہنے, تم تو اتنے اچھے نمبر سے پاس ہوئے تھے, اور پھر دیکھو کتنے لوگوں نے حق کے لیے امتحان دیا تھا, تم ہی پاس ہو پائے, فلاں فلاں نہیں پاس ہوئے, اور تم نے تو اتنے دن میں اتنی اچھی انگریزی بھی سیکھ لی, اب تو ماشاء اللہ مضمون بھی نکلنے لگے اور اخبارات میں بھی چھپنے لگا, اب تو تم دنیا کے سب سے بڑے داعی اسلام بننے والے ہو, سب سے بڑے مفکر بننے والے ہو.
یہ چور دروازے ہوتے ہیں شیطان کے، اور ان سے آ کر شیطان انسان کے اندر عجب اور کبر پیدا کرتا ہے. اپنی بڑائی دل میں آ جائے یہ عجب ہے، اور اس کے ساتھ دوسروں کی تحقیر بھی آئے یہ کبر ہے. عجب اور کبر میں فرق یہ ہے، اپنے اندر اپنی بڑائی کا احساس ہو یہ عجب ہے، اور اپنی بڑائی کے احساس کے ساتھ ساتھ دوسروں کی تحقیر بھی ہو کہ باقی سب بیکار ہیں، بیوقوف ہیں، کچھ بھی نہیں، ان کو کچھ نہیں آتا. اور اس وقت آپ دیکھ لیں فیس بک پر اور واٹس اپ پر ایسے متکبرین کی فضلاء میں، مدرسوں کے فضلاء، دارالعلوم دیوبند کے فضلاء، ندوۃ العلماء کے فضلاء، ان کی کمی نہیں ہے. روزانہ تنزیہ مضامین، یہ سب کیا ہے؟ کبر ہے، اپنی بڑائی ہے، اپنے کو بڑا سمجھ، تو شیطان ڈالتا ہے دل میں. اب اگر اپنی عاجزی اور اپنی بندگی کہتا نہیں میں تو کسی قابل نہیں ہوں، یہ تو اللہ کے کرم ہے، بس اللہ تعالیٰ نے پہنچا دیا، یہ تو میرے والدین کی دعائیں، یہ تو میرے بڑوں کی دعائیں ہیں، بزرگوں کی دعائیں ہیں، بات نکلی ہے تو ایک فرق اور بتا. یاد رکھیے گا خواجہ باقی باللہ مکتب گئے تھے، بھول نہ جائیے گا. تو ایک مطلب ایک جگہ جانا ہوا، ماشاءاللہ ایک نوجوان عالم فاضل، اب تو بوڑھے ہو گئے وہ بھی، اور اپنے علاقے کے بڑے مقبول، اور کسی زمانے میں انہوں نے مجھ سے کچھ پڑھا بھی تھا تو شاگرد بھی تھے، تو کچھ بات چیت ہونے لگی تو میری زبان سے نکلا کہ بھائی یہ تو ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کی برکت ہے، اور حضرت قاری صدیق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی دعائیں ہیں، حضرت پیر صاحب کی دعائیں ہیں، اور ان کی توجہات ہیں. تو وہ بیچارے ذرا نوجوان عالم تھے تو جوش میں آ گئے، کہنے لگے حضرت یہ سب کہنے کی کیا ضرورت ہے، سیدھے سیدھے یوں کہیے نا اللہ کا فضل ہے. بات کتنی اچھی لگتی ہے، لیکن یہ اچھی بات نہایت خطرناک ہے. پتا ہے فرق کیا ہے؟ جب آدمی سیدھے سیدھے کہتا ہے مجھ پر یہ اللہ کا فضل ہے تو نفس اندر ڈالتا ہے، ہاں تم اس قابل ہو نا کہ تم پر اللہ کا یہ فضل ہو، یہی سے کبر پیدا ہوتا ہے. اور جب انسان اس کو دوسروں کی طرف منسوب کر دیتا ہے یہ میرے بڑوں کی دعائیں ہیں کہ اللہ کا فضل ہوا، تو گویا اس کا اعتراف ہوتا ہے میں تو اس قابل نہیں تھا، ان کی دعاؤں کی برکت سے مجھ پر اللہ کا یہ فضل ہوا، یہ عبدیت ہے. تو سیدھے سیدھے کہنے میں بہت ساری باتیں اس زمانے میں ایسی ہوتی ہیں جو بہت پرکشش لگتی ہیں، بظاہر بڑی خوبصورت لگتی ہیں لیکن وہ بڑی خطرناک ہوتی ہیں. تو سیدھے سیدھے میرے ساتھ تو اللہ کی بڑی مدد، اس سے کبر پیدا ہوتا ہے. اور جب انسان سمجھتا ہے نہیں بس یہ میرے بڑوں کی دعائیں ہیں، ان کی توجہات ہیں کہ اللہ مہربانی فرما دیتے ہیں، اس سے عاجزی پیدا ہوتی ہے، اس سے بندگی پیدا ہوتی ہے. تو ہمیں تو اپنے کب ہمیں تو اپنے آپ کو کبر سے بچانا ہے نا. تو اللہ تعالیٰ اپنے مقبول بندوں کے لیے ایسے مواقع پیدا کرتے ہیں، مدد بھی ان کی خوب کرتے ہیں، اور کبھی کبھی ذرا سا ناک بھی گھسوا دیتے ہیں تاکہ بندگی رہے، عاجزی رہے. تو پہنچے، استاذ بھی بڑے خوش ہوئے، طلبہ بھی بڑے خوش ہوئے. حضرت جا کے بیٹھے اور حضرت نے کہا کہ بچو آج تو میں تم لوگوں کے پاس آیا ہوں اپنے لیے دعا کرانے کے واسطے، تم لوگ میرے لیے دعا کر دو کہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرما دے. اور بس وہیں بچوں نے دعا کی، حضرت نے آمین کہی. اب بچے تو بچے ہوتے ہیں نا، تو ان کے لیے دعا کرانے کے لیے، مجھے پورا واقعہ اس وقت تفصیل سے یاد نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے کہ حضرت نے کچھ مٹھائی وٹھائی منگا کے بچوں کو کھلایا بھی ہوگا. بھائی بچے تو بچے ہوتے ہیں، پہلے ان کو خوش کرے. یہ بچوں کو شیرنی کھلا کر کے دعا کرانے کا طریقہ شاید یہیں سے آیا ہوگا، ایسے ہی بزرگوں کے یہاں سے آیا ہوگا، اس کو لازم سمجھ لیا گیا اس زمانے میں. تو کچھ مٹھائی وٹھائی کھلایا بچوں کو، بچے خوش ہو گئے، کہا بچوں میرے لیے دعا کر دو. بچوں نے دعا کیا اور وہیں ان کی کیفیات واپس آ گئی. تو جب چھوٹے چھوٹے بچوں کا اللہ کے یہاں یہ مقام ہوتا ہے تو ماشاءاللہ جو فاضل ہو چکے، عالم ہو چکے،
ان کا تو مقام بہت بلند ہوگا اللہ کے ہاں. چھوٹا سا بچہ پڑھنے کے لیے نکلتا ہے, دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِظَنِّ طَالِبِ الْعِلْمِ, کہ طالب علم سے خوش ہو کر کے فرشتے اپنے پر بچھا دیتے. لفظ میں دو طرح کی تشریح کی گنجائش ہے, ایک تو وہ تشریح جو عام طور سے کی جاتی ہے اس کی بھی گنجائش ہے کہ گویا فرشتے نیچے اپنے پر بچھا دیتے ہیں کہ طالب علم اس کے اوپر سے چلے, جیسے کسی حکمران کے لیے ریڈ کارپیٹ بچھایا جاتا ہے تو گویا فرشتے اپنے پروں کا کارپیٹ بنا دیتے ہیں, اور اس کی بھی گنجائش ہے. وضع الاجنحہ کے معنی ہوتے ہیں پروں کو ڈال دینا یعنی رک جانا, یعنی فرشتے جو پرواز کرتے رہتے ہیں اور دنیا میں پھرتے رہتے ہیں, اور بعض فرشتے ایسے ہیں جن کی اور کوئی ڈیوٹی نہیں ہے, بس وہ اللہ کے ذکر کی مجلسوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں, تو جب وہ کسی طالب علم کو جاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو رک جاتے ہیں اس کے احترام میں, یا جہاں جا کر طلبہ جمع ہوتے ہیں پڑھتے ہیں وہاں آ کر ٹھہر جاتے ہیں, اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں, اور پھر ذکر چونکہ ان کی غذا ہے تو وہاں سے وہ اپنی غذا حاصل کر سکتے ہیں کرتے ہیں. دونوں کی گنجائش, اور دونوں ایک ساتھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ بات سمجھنا چاہیے کہ یہ سب کچھ دین کے لیے ہے نا, پڑھنا پڑھانا محنت کرنا سب کچھ دین کے لیے نا, تو دین کیا ہے اس کو سمجھنا. جیسے دیکھیں آپ کا کیا نام ہے, عبد الماجد, یہ عبد الماجد ہیں سب لوگ پہچانتے ہیں ان کو. اچھا تو آپ ہاتھ اٹھائیں, اس ہاتھ کا نام عبد الماجد نہیں ہے, اس پیر کا نام بھی عبد الماجد نہیں ہے, اس سر کا نام بھی عبد الماجد نہیں ہے, حتیٰ کہ اس جسم کا نام بھی عبد الماجد نہیں ہے. عبد الماجد اس کے اندر ہیں, ہیں اسی جسم میں لیکن اندر ہیں. اور کوئی عبد الماجد ہو, کوئی طلحہ ہو, کوئی عبداللہ ہو, کوئی ابراہیم ہو, کوئی سالم ہو, کوئی حفظ الرحمن ہو, کوئی بھی ہو, جب وہ رخصت ہو جاتا ہے تو اس کے جسم کو نہیں کہتے یہ فنا ہے, کہتے ہیں میت اٹھا لو, لاش کو رکھو, معلوم ہوا جو اصل تھا وہ رخصت ہو گیا, ہے نا یہ حقیقت. اسی طرح دین نماز کا نام نہیں ہے, دین روزے کا نام نہیں ہے, دین حج اور زکات کا نام نہیں ہے, دین حدیث کا تفسیر کا فقہ کا نام نہیں ہے, دین پڑھنے پڑھانے کا نام نہیں ہے. ان سب کے اندر دین ہے, جیسے جسم کے اندر روح ہے, اس روح کا نام ہے عبد الماجد, اس روح کا جسم سے رشتہ ہے تو اس لیے پورے وجود کو کہا جاتا ہے. تو پھر دین کیا چیز ہے؟ جس طرح روح کے نکل جانے کے بعد انسان کا جسم لاش ہے, بے جان, جس کو کوئی گھر میں رکھنا پسند نہیں کرتا, اسی طرح اس روح کے نکل جانے کے بعد سب کچھ بے جان ہو جاتا ہے, چاہے نماز ہو, چاہے روزہ ہو, چاہے حج ہو, چاہے زکات ہو, چاہے کوئی محدث بن جائے, فقیہ بن جائے, مفسر بن جائے, بہت بڑا مصنف بن جائے, دنیا بھر کی زبانوں کا ماہر بن جائے, عربی کا, اردو کا, انگریزی کا اور دوسری زبان, کچھ بھی بن جائے, جو دین کی حقیقت ہے وہ اگر نہیں ہے تو سب بے جان لاش ہے, اور دینی اعمال اگر بے جان لاش ہوں تو انہی کو منافقت کہتے ہیں. اس زمانے کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ امت میں سب کچھ ہے, دین بہت کم ہے, باقی سب کچھ ہے دین کم ہے, اور جتنا جتنا سب کچھ بڑھتا جا رہا ہے اتنا دین گھٹتا جا رہا ہے. دین نام ہے الاسلام کا,
پھر میں رک کر کے کہوں گا دوسری غلط فہمی ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں الاسلام ایک ڈھانچے کا نام ہے جس میں یہ عقائد ہیں, یہ اعمال ہیں, یہ فلاں ہیں, یہ فلاں ہیں. یہ ڈھانچہ بھی اللہ کے ہاں مطلوب ہے. یہ ڈھانچہ تو بعد میں بنا ہے, الاسلام اس سے بھی پہلے تھا. جیسے الصلاة ایک مخصوص ڈھانچے کا نام ہے نا, الصلاة قیام رکوع سجود, یہ ڈھانچہ بعد میں بنا ہے, الصلاة پہلے تھا. تو مطلقاً الصلاة کے کیا معنی ہے؟ دعا کرنا, اللہ سے مانگنا. اور اس معنی میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, والصلاة والسلام علی رسول اللہ. یہاں الصلاة کے معنی وہ نہیں ہوتے نماز پڑھنا, رکوع کرنا, سجدہ کرنا. الاسلام کے معنی ہیں اپنے کو اللہ کے سپرد کر دینا, یہ ہے اصل دین. خود سپردگی, 100% اپنے کو اللہ کے حوالے کر دینا, یہ ہے دین. اسی لیے اللہ نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, جو الاسلام کے بغیر کسی چیز کو بھی دین سمجھے, یعنی جو صرف اعمال کو دین سمجھے اور وہ اپنے کو سپرد نہ کرے, فلا یقبل من, اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا. عام طور سے ہمارے نوجوان علماء اور فضلاء کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ گویا دین کے نام سے دنیا میں بہت سارے ڈھانچے ہیں. ایک یہ ہے, ایک یہ ہے, ایک یہ ہے, ایک یہودیت ہے, ایک عیسائیت ہے, اور ایک ڈھانچہ الاسلام کے نام سے ہے. تو اللہ کہنے یہ ہے وہ نہیں ہے, باقی ڈھانچے بھی باطل ہیں, یہ ڈھانچہ درست ہے. جیسے عبد الماجد صاحب, اصل تو ان کی روح ہے نا, لیکن یہ روح کسی بھینس میں نہیں ڈالی جائے گی, یہ روح کسی گائے میں نہیں ڈالی جائے گی, یہ روح کسی بیل میں نہیں ڈالی جائے گی, یہ روح ایک انسانی ڈھانچے میں ڈالی جائے گی. تو انسانی ڈھانچے کی بھی اسی طرح الاسلام جو ہے اپنے کو سپرد کرنا, اس کا اجتماع یہودیت کے ساتھ نہیں ہو سکتا, عیسائیت کے ساتھ نہیں ہو سکتا, کسی اور طریقے کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اس کا اجتماع اسی طریقے کے ساتھ ہو سکتا ہے جو ہم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. اس معنی سے ہم اس کو الاسلام کہہ سکتے ہیں, لیکن اس ڈھانچے کے ساتھ مکمل خود سپردگی ضروری. اس وقت مجھے آپ سے ملاقات کر کے بس یہی ایک بات کہنی تھی, اور بات تو اصل میں حضرت تھانوی نور اللہ مرکتہ بہت بڑے تھے, ان کی باتیں بھی بہت بڑی ہوتی تھیں. ایسی پتے کی بات حضرت نے فرمایا, حضرت نے فرمایا مجھے اپنے اندر جس چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے میں اسی کو بار بار بیان کرتا ہوں تاکہ میری کمی دور ہو جائے. میں سچ کہہ رہا ہوں, مجھے اپنے اندر اس کی بہت شدت سے کمی محسوس ہوتی ہے, اس لیے میں اسی مضمون کو ہر جگہ بار بار بیان کرتا ہوں تاکہ میری یہ کمی دور ہو جائے, اور اللہ کرے سب کی دور ہو جائے. اب ہم اپنا جائزہ لیں, ہماری محنتیں بہت ہیں. یہ میں دیندار حلقوں کی بات کروں, چاہے وہ پڑھنے پڑھانے والے ہوں, چاہے وہ جماعتوں میں پھرنے والے ہوں, چاہے وہ تنہائیوں میں بیٹھ کر کے خوب ذکر کرنے والے ہوں, جو دیندار حلقے کہے جاتے ہیں, ہم اپنا جائزہ لیں ہم نے اپنے کو اللہ کے سپرد کتنا کیا, مکمل 100%, کیونکہ دین میں تو تقسیم نہیں ہوتی. آپ لوگوں نے فلسفے میں پڑھا ہوگا الجزء الذی لا یتجزا, پتہ نہیں اس کا وجود ہے یا نہیں, لیکن الاسلام لا یتجزا, اسلام میں تقسیم نہیں ہوتی. یہ ہوتا ہے تو پورا ہوتا ہے, ورنہ بالکل نہیں ہوتا. اور چونکہ اس عاجز کی عادت ہے کہ بے دلیل کوئی بات عرض نہیں کرتا, اور خاص طور سے علماء کی مجلس میں دلائل کا تذکرہ اس لیے بھی کر دیتا ہے تاکہ علماء کو بھی معلوم رہے کہ یہ بات بے بنیاد نہیں ہے, تو اسلام میں بالکل تقسیم نہیں ہوتی. میں اس کی دلیل بتلا دیتا ہوں. حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اغن الشرکا ہوں, میں سب سے بے نیاز پارٹنر ہوں.
اگر کسی نے میرے ساتھ کسی کو شریک کیا میں سب اسی کو دے کر کے خود الگ ہو جاتا ہوں. یہ دلیل ہے اس کی. اگر آدمی نے اپنے کو 100% اللہ کے حوالے نہیں کیا, 1% بھی اس کا جھکاؤ کسی اور طرف ہے, تو جس کی طرف ہے اس کو پارٹنر بنائے نا اللہ کا, تو اللہ کہتے ہیں باقی بھی اسی کا, میں الگ ہوتا ہوں. اب سوچیں دین آسان نہیں ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, دین آسان نہیں, لیکن اللہ فضل فرما دے تو مشکل بھی نہیں ہے. اسی لیے تو ہمیں بار بار یاد دلایا جاتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. اسی لیے تو اللہ تعالی نے فرمایا فاتخذہ وکیلا, اپنا کارساز اللہ کو بنا لو. اللہ میں تو اپنے کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں 100%, مجھے معلوم ہے اس ڈگر پر چلنا آسان نہیں ہے, لیکن آپ میرا کام بنا دیجئے, آپ میری انگلی پکڑ لیجئے. اللہم واقعتن کا واقعت الولید. اللہ حضور مانتے تھے اللہ, جیسے چھوٹے بچے کی انگلی پکڑ کر اسے سنبھالا جاتا ہے, اللہ آپ مجھے سنبھال لیجئے. اور اگر کبھی نفس اور شیطان لگنی مار دیں گر جائیں پھر اٹھ جائیں, پھر نیت کریں نہیں ہمیں تو اپنے کو اللہ کے حوالے کرنا, نہیں ہم تو اللہ کے بندے ہیں. یہ ہے دین. اس میں کمی کا نام نفاق ہے. اس وقت جو سزائیں مل رہی ہیں پوری دنیا میں امت کو, وہ نفاق کی مل رہی. ہم سمجھتے ہیں نفاق کا علاج یہ ہے کہ شاندار مسجدیں بنا لیں, میناریں تھوڑی اور اونچی کر لیں, ہاں کپڑے ذرا اور اچھے کر لیں, کچھ اور کتابیں لکھ دی جائیں, کچھ اور مقالات لکھ دیے جائیں, کچھ اور محنت ہو جائے. یہ سب کچھ اچھی چیزیں, بشرطے کہ دین کے ساتھ ہوں. مسئلے کا حل صرف اور صرف الاسلام ہے. خوب غور کریں اس پر, میں اپنے عزیز طلبہ سے کہہ رہا ہوں, اس لفظ الاسلام میں خوب غور کریں. اللہ کو کیا مطلوب ہے, بار بار اپنے آپ کو سمجھائیں اللہ کو مطلوب الاسلام ہے. اور وضاحت کی اللہ تعالی نے, قرآن القرآن یفسر بعضه بعضا, قرآن خود اپنے مضامین کو کھولتا ہے. اللہ نے اس کی اور وضاحت کی, فرمایا بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن, جس نے کامل اخلاص کے ساتھ احسان, اخلاص کا وہ اعلی مقام ہے جہاں انسان کو ایسا محسوس ہونے لگتا ہے میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, گویا اللہ میرے سامنے. ان تعبد ربك كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك, اسے لگتا ہے اللہ میرے سامنے, میں اللہ کے پاس ہوں. پھر گڑبڑ کرنے کی ہمت نہیں ہوتی. جیسے اگر تھوڑی بہت ہنسی مذاق کرنی بھی ہے, تھوڑی سی تفریح کرنی بھی ہے, اور آپ کے استاد بیٹھے ہیں تو نہیں کرتے نا, انتظار کرتے ہیں, ایک دوسرے کو آنکھ سے اشارہ کرتے ہیں, ذرا ان کو کھسکنے دو پھر کریں. ہوتا ہی نہیں ہوتا. میں بھی آپ کے ماحول کا ہوں, اتنا بڑا نہیں پیدا ہوا تھا تو ان سارے مراحل سے گزرا ہوں. ہوتا ہے نا, تو استاد کے سامنے جس طرح آدمی بہت محتاط رہتا ہے, تو اگر انسان کو یہ احساس ہو میں اللہ کے سامنے ہوں, اللہ میرے سامنے ہیں, اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں, ہر وقت یہ احساس ہو, کتنا محتاط ہوگا. جب محتاط ہوگا تو کتنا مخلص ہوگا. تو احسان اخلاص کا وہ اعلی مقام ہے جہاں پہنچ کر انسان کو لگتا ہے کہ بس میں اللہ کے بہت قریب ہوں. بالکل ہمت نہیں ہوتی کہ کچھ سوچ بھی سکے, احسان کے منافی کسی بات کو سوچ بھی سکے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان محنت کرتے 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 مقام احسان تک پہنچ جائے اور اپنے کو مکمل اللہ کے حوالے کرتے, یہ احسان کا مقام حاصل ہوتا ہے ذکر کی محنت سے. قلب جب روشن ہو جاتا ہے, اور چونکہ قلب کو روشنی ملتی ہے اللہ کی تجلیات سے, تو ڈائریکٹ تجلی پڑ رہی ہوتی ہے. جیسے ایک آئینہ لا کر کے اس کے سامنے رکھ دیا رہے تو آئینہ روشن ہو جائے گا نا, تو آئینہ تو اپنے ذات سے اندھیرا ہے, اس میں اپنی ذاتی روشنی تو ہے نہیں, وہ تو اسی سے روشن ہے.
تو جب تک آئینہ ادھر متوجہ رہے گا تب تک ہی روشن رہے گا نا. تو اگر آئینے کے اندر احساس ہو تو وہ یہ محسوس کرے گا نا کہ یہ روشنی یہاں سے آ رہی ہے. اگر میں ادھر ادھر ہو جاؤں گا تو میری یہ روشنی ختم ہو جائے گی, میرا نقصان ہو جائے گا. تو ذکر کی کثرت سے یہ روشنی دل میں آتی ہے. اسی روشنی کا نام ایمان ہے, اعمال کا نام اسلام ہے, دل کی اس روشنی کا نام ایمان ہے. اور جب تک الاسلام کے ساتھ اسلام, جب تک الاسلام کے ساتھ ایمان نہ جڑے اس وقت تک الاسلام نفاق ہے. وہ دنیا کے مفادات کے لیے ہوگا, وہ صرف دکھاوے کے لیے ہوگا, وہ احسان کے ساتھ نہیں ہو سکتا. کیونکہ احسان کی کیفیت تو دل میں پیدا ہوتی ہے. بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن. اللہ کہتے ہیں اب بدلہ شروع ہوتا ہے, اب نماز پڑھے گا تو بدلہ ملے گا, اب روزہ, یعنی اب اس کے اعمال اعمال بنتے ہیں. فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اب اجر شروع ہوتا ہے, وہ اب اکاؤنٹ کھلتا ہے. جیسے بینک میں جائے نا اکاؤنٹ کھولنے کے لیے, تو وہ کہتے ہیں آدھار کارڈ لے آئیے, راشن کارڈ لے آئیے, فلاں, ہاں اب اطمینان ہو گیا, آپ واقعی اس ملک کے شہری ہیں, آپ کا اکاؤنٹ کھلے گا. اور اگر آپ اس ملک کے شہری نہیں ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ نہیں کھلے. ہوتا ہے نا ایسی. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اچھا نماز لے کر آئے ہو, روزہ لے کر کے آئے ہو, ذرا الاحسان لے کر آؤ, ذرا الایمان لے کر آؤ, ہم دیکھیں تمہارا دل بھی روشن ہے کہ نہیں, تمہارے اندر اخلاص ہے یا نہیں, تم نے اس اخلاص کے ساتھ اپنے کو کامل حوالے کیا. ہاں ٹھیک ہے تمہارا اکاؤنٹ کھل گیا, اب تمہیں نماز کا بدلہ ملے گا, اب تمہیں روزے کا بدلہ. پھر تو ایک نماز جنت میں لے جانے کے لیے کافی ہے, ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا جنت میں لے جانے کے لیے کافی ہے, ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھنا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ ایک مرتبے کا پڑھا ہوا لا الہ الا اللہ اگر ترازو پر رکھ دیا جائے اور دوسری طرف زمین اور آسمان کو رکھ دیا جائے تو یہ پلہ بھاری ہو جائے گا, یہ کون سا لا الہ الا اللہ. یہ احسان اور اسلام کے ساتھ جو لا الہ الا اللہ ہوتا ہے. فلہ اجرہ عند ربہ, پھر اس کے رب کے پاس اس کا اجر ہے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, پھر انہیں کائے کا ڈر کائے کا غم, وہ تو ڈر اور خوف سے بے نیاز. تو اللہ تعالیٰ یہ نعمت سب کو عطا فرمائے, اس کے لیے اس پڑھنے پڑھانے کے ساتھ ذکر کی محنت کریں, اپنے کو اللہ کے سپرد کریں, اور اپنے کو اللہ کے سپرد کرنے کی ایک ترتیب ہے. سپرد تو اللہ کے کرنا ہے نا, بلا من اسلم وجہہ للہ, جس نے اپنے کو اللہ کے حوالے کیا. کسی اور کے سپرد کرنا تو شرک ہے نا. آج کل لفظ شرک کا بھی جتنا غلط استعمال ہوا ہے نا, شاید ہی کسی لفظ کا اتنا غلط استعمال ہو. خوب بیوقوف بنایا گیا مسلمانوں کو, شرک شرک, کسی اور کے حوالے کرنا شرک ہے نا. تو کوئی اور کون ہوتا ہے اللہ کے سوا؟ نبی بھی تو اور ہے نا, اور صحابہ نے اپنے کو کس کے حوالے کیا تھا؟ صحابہ نے اپنے کو اللہ کے حوالے کیا, لیکن بظاہر کس کے حوالے کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے. اپنے کو اللہ کے حوالے کرنے کی نیت سے نبی کے حوالے کرنا عین توحید ہے. اپنے کو اللہ کے حوالے کرنے کی نیت سے اپنے کو نبی کے حوالے نہ کرنا یہ عین شرک ہے. اس لیے کہ جب وہ نبی کے حوالے نہیں کرے گا تو اپنے کو اپنے نفس کے حوالے کرے گا. یہ نفس کو خدا بنانا ہے. نبی کو کوئی خدا نہیں بناتا, نبی کو تو خدا کا نمائندہ سمجھتا ہے, لیکن جب انسان اپنے کو نفس کے حوالے کرتا ہے تو وہ خدا بناتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے سلسلے میں ارشاد فرمایا, والذین آمنوا اشد حبا للہ. ایمان والا سب سے زیادہ محبت کسے کرتا ہے؟ اللہ سے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. لو کہنا سب سے زیادہ محبت جب تک مجھ سے نہیں کرے گا,
یعنی مجھ سے محبت کرنا ہی اللہ سے محبت کرنا ہے. تو اللہ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے کو نبی کے حوالے کیا. بندہ بنا اللہ کا, لیکن اللہ کی بات کون بتلائے گا؟ نبی بتلائیں گے نا. اب نبی سے پوچھا مجھے یہ کام کیسے کرنا ہے, مجھے یہ کام. صحابہ کرام اسی طرح پوچھتے تھے. اس مصلحت کے خلاف ہو گیا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد, اب کیا کریں؟ اب قبر بھیجا کے تو پوچھ نہیں سکتے حضور کرنا ہے بتلا دیجئے, حضور بولیں گے نہیں, جواب تو آئے گا نہیں. اور اللہ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایسے کے حوالے کریں جس سے جواب ملے, جس سے بات چیت ہو. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے مسلسل انبیاء اکرام علیہ السلام آتے رہتے تھے, ایک کے بعد ایک. چلو ٹھیک ہے وہ چلے گئے اب ان کے حوالے کر دو, اب وہ چلے گئے اب ان سے یہ فائدہ لے لو, اب وہ چلے گئے تو ان سے یہ فائدہ لے لو. حضور خاتم النبیین ہے, انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. اب تو کوئی نبی آئے گا نہیں, تو یقینی بات ہے. اور حوالے تو کرنا ہی ہے, یہ ضرورت تو باقی ہے. تو اب تو غیر نبی کے حوالے کرنا پڑے گا نا. وہ غیر نبی کون ہوگا؟ وہ نبی سے فیض یافتہ ہو, وہ نبی کے خلفاء ہو. ایک شبہ یہ بھی ہوتا ہے, سب خلفاء تو خلفاء راشدین تھے. خلافت راشدہ کو خلافت راشدہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں روحانیت اور سیاست کا اجتماع تھا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ روحانیت اور سیاست کا اجتماع. سیاست بھی سکھائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور روحانیت بھی عطا فرمائیے. خلافت راشدہ کے بعد شعبے تقسیم ہو گئے, ضرورت ختم نہیں ہوئی. اس کو ہم یوں سمجھیں, ہم اپنے ہر مدرسے کو صفہ سے جوڑتے ہیں نا. ہمارے ہر مدرسے کا رشتہ مدرسہ صفہ سے ہے نا, اور مدرسہ صفہ الگ سے کوئی مدرسہ نہیں تھا, مسجد کا ایک حصہ تھا. حالانکہ ہمارے مدرسے مسجد سے باہر ہیں کہ نہیں, لیکن مدرسہ صفہ سے جوڑنے کی ہمارے پاس کیا دلیل ہے؟ جو آپ کے پاس اپنے مدرسے کو مدرسہ صفہ سے جوڑنے کی دلیل ہوگی, وہی ہمارے پاس اس خلافت کو خلافت راشدہ سے جوڑنے کی دلیل. اب دونوں باتیں ابھی بتلا دیتے ہیں آپ کو, آپ کی کیا دلیل ہے وہ بھی ہم بتلا دیتے ہیں, اور پھر اس سے کیسے استنباط ہوگا وہ بھی بتلا دیتے ہیں. مدرسہ صفہ میں اجتماعیت تھی, بعد میں چونکہ ضرورتیں بڑھیں تو شعبوں کی تقسیم ہوئی. مسجد نبوی میں عدالت بھی لگتی تھی. مسجد نبوی ہی آج کی زبان میں گویا حضور کے زمانے کی پارلیمنٹ بھی تھی, وہیں سارے مشورے ہوتے تھے, اور وہیں تعلیم ہوتی تھی تو وہیں مدرسہ بھی تھا, وہیں تربیت ہوتی تھی تو وہیں خانقاہ بھی تھی, سب کچھ وہیں تھا. جب ضرورتیں بڑھیں تو شعبے تقسیم کر دیے گئے, خانقاہ بن گئی الگ, تو وہ مسجد سے الگ نہیں ہے. مدرسہ بن گیا الگ, وہ بھی مسجد سے الگ نہیں ہے, اسی کا حصہ ہے. ضرورت کے تحت اس کو ایک شعبہ بنائے گا. دار المشورہ بن گیا الگ, اس کو پارلیمنٹ ہاؤس کہیں, اس کو اسمبلی کہیں, اس کو کچھ بھی کہیں, وہ الگ ہو گیا, وہ بھی مسجد کا ایک حصہ ہے. تو سیاست بھی مسجد کا ایک حصہ ہے, تعلیم و تربیت بھی مسجد کا ایک حصہ ہے. یہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت. پھر آگے چلے, حضور کے زمانے میں تو صرف قرآن کی تعلیم ہوتی تھی. حضور جو تعلیم دیتے تھے صحابہ اس کو یاد کر لیتے تھے, اس کو سنت کہتے تھے. لیکن بعد میں جب ضرورت ہوئی تو اب تفسیر ایک الگ فن ہو گیا, حدیث ایک الگ فن ہو گیا, اور ان دونوں سے مستنبط فقہ ایک الگ فن ہو گیا, بن گئے نا. ضرورتوں کے تحت تقسیم ہوتی گئی. پھر تفسیر میں اصول تفسیر ایک الگ فن ہو گیا. پھر آیات کے سلسلے میں وعظ و نصیحت کی آیات پر الگ کام ہوا, احکام کی آیات پر الگ کام ہوا,
پھر حدیث کے سلسلے میں بھی تقسیم ہوا، روات کے حوال پر الگ کام ہوا، اصول حدیث پر الگ کام ہوا، متن پر الگ کام ہوا، روایت پر الگ کام ہوا، درایت پر الگ کام ہوا، تقسیم ہوتی گئی نا، لیکن ہے سب ایک ہی، جیسے ایک شاخ سے، ایک جڑ سے، ایک تنے سے بہت ساری شاخیں نکلی. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں انہوں نے شدت سے یہ بات محسوس کی کہ بھائی خلافت راشدہ میں سیاست اور تربیت دونوں چیزیں ایک ساتھ جمع تھی، وہیں سے حکومت بھی ہوتی تھی، وہیں سے لوگوں کی اصلاح بھی ہوتی تھی. دھیرے دھیرے کر کے بعد میں جو خلفاء ہیں ان کے پاس صرف سیاست رہ گئی، بیچارے خود ان کی اپنی تربیت نہیں ہوئی تو وہ دوسروں کی کیا تربیت کریں گے. تو دین کا ایک بڑا شعبہ ہے جس سے امت محروم ہو رہی ہے. اب اس کے دو راستے تھے، ایک راستہ تو یہ تھا کہ یہ اکابر و مشائق اٹھتے اور ان سے کہتے ہٹو گدی سے، ہمیں دو، اس سے ہوتا خون خرابہ، اور ان کے پاس طاقت تھی، یہ بیچارے سب مارے جاتے. تو انہوں نے کہا ایک کام کرتے ہیں، سیاست کو ان کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، جو کام ان کے بس کا نہیں ہے اللہ کی توفیق سے وہ ہم سنبھال لیتے ہیں. یہاں سے ایک نئی خلافت شروع ہوئی، اور یہی اصل خلافت ہے. سیاست تو اس کی ضرورت کا ایک شعبہ ہے، جیسے گھر میں بیت الخلا بھی بنتا ہے، لیکن کوئی بیت الخلا بنانے کے لیے گھر بناتا ہے؟ بیڈ روم بنانے کے لیے گھر بنایا جاتا ہے، ڈرائنگ روم بنانے کے لیے گھر بنایا جاتا ہے، بیت الخلا بنانے کے لیے نہیں بنایا جاتا، لیکن بیت الخلا بھی اس کی ایک ضرورت ہے. اسی طرح سیاست بھی امت کی ایک ضرورت ہے. سیاست مقصد تھوڑی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیاست کے لیے نہیں تشریف لائے تھے، سیاست کی ایک ضرورت ہے. سیاست کا مطلب آج کی سیاست نہیں، آداب حکمرانی جس کو کہتے. تو حکومت کا قائم کرنا بھی مقصد، بھائی حکومت نہیں ہوگی، اگر سرحدوں کی حفاظت نہیں ہوگی تو لوگ گھس آئیں گے، دشمن گھس آئیں گے، تو پھر اللہ کا نام لینا مشکل ہو جائے گا، نماز پڑھنا مشکل ہو جائے گا، دین پر عمل کرنا مشکل ہو جائے گا. وہ ایک ضرورت ہے، اصل تو اللہ کا دین ہے نا. تو یہ جو اس زمانے میں ہمارے بعض، میں کسی کا نام نہیں لوں گا، بعض لوگ بےچارے مدعیان علم کے یہاں بڑے زور سے، صاحب وہ خلافت تو وہ ہے، یہ کہاں سے خلافت ہوگی؟ اصل خلافت یہی ہے، وہ تو ضرورت کی ایک چیز ہے صرف. تو اصل تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تذکیر. اسی لیے آپ دیکھیے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصل کاموں کا قرآن نے تذکرہ کیا تو وہاں حکومت کا تذکرہ نہیں ہے. یعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمت، انہی کاموں کا اصل تذکرہ ہوا. حکومت ان کاموں میں سہولت پیدا کرنے کے لیے، ان کاموں کو آسان بنانے کے لیے ایک ضرورت ہے. جیسے جب اصل گھر کا تذکرہ ہوتا، بھائی مجھے گھر بنانا ہے، میں تین بیڈ روم بناؤں گا، ایسا بناؤں گا، ایسا بناؤں گا، کسی کو بتانے لگا، بیت الخلا کا تذکرہ نہیں ہوتا. ہوتا ہے آپ کے یہاں کانپور میں؟ حالانکہ بنتا ہے، وہ صرف ایک ضرورت ہے، وہ مقاصد میں شامل نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب اصل کام بیان کیے گئے تو کہیں حکومت کا تذکرہ ہے اس میں؟ حالانکہ حضور نے حکومت قائم کی نا، حضور نے حکومت قائم کی، اور حکومت ایک بہت بڑی ضرورت ہے. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے جب ایمان والوں کے مقاصد بیان کیے تو فرمایا الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، یہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر ہم ان کو زمین میں کہیں حکومت دے دیں تو یہ نماز قائم کریں گے، زکاۃ ادا کریں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے. یعنی حکومت تو ایک ضرورت ہے، اس ضرورت پوری ہوگی تو یہ کام کرے گی، یہ مقاصد. تو پھر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے سے بھائی یہ اصل امت کی یہ اصل ضرورت ہے، حضور جس کے لیے تشریف لائے تھے اس کو چھوڑ دیا، تو حکمرانوں کے لیے حکومت کو چھوڑ دو، وہ اپنا جیسا کرتے ہیں کریں، ان سے ہم الجھیں گے نہیں، ہم اس کام کو سنبھال لیتے ہیں. یہ اصل خلافت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور اس کا قیامت تک باقی رہنا ضروری ہے، ورنہ انسان اپنے کو کس کے حوالے کرے گا؟ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ تو اپنے کو کسی کے حوالے کرنا، شرط یہ ہے کہ وہ متبع سنت ہو، وہ واقعی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین ہو، وہ فیض یافتہ ہو، اس کا کنیکشن جڑا ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو اپنے کو کسی کے حوالے کیے بغیر الاسلام نہیں آتا،
اور جب تک الاسلام نہ ہو فلن يقبل من آپ چاہے جتنے قابل بن جائیں اللہ کیا قبول نہیں. دو باتیں قرآن نے کہی, ایک جگہ کہا فلن يقبل من منفی انداز میں اور ایک جگہ مثبت انداز میں کہا فلہ اجرہ عند ربہ. الاسلام کے بعد اجر شروع ہوتا ہے, الاسلام نہ ہو تو قبول نہیں ہوتا, کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا, کسی عمل کا اللہ کے ہاں اجر نہیں ملتا, تو پھر کائے کو زندگی ضائع کریں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق دے. مولانا عبد الرحمان صاحب کو جانا بھی ہے اور جانا تو ہمیں بھی ہے. میرا خیال ہے کہ بات کچھ زیادہ لمبی ہو گئی, بس اللہ میرے لیے بھی مفید بنا دے. چلے جاتے ہیں وہی نماز پڑھ کے مولانا کے ساتھ چلے جائیں گے وہیں سے. جی ہاں کہہ دیجیے, دعا کر لیں. سبحان ربی العلی العلی الوهاب, اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم آپ کے عاجز اور کمزور بندے ہیں, ہمارے حال پر رحم فرمائے. اللہ ہمیں اپنا بنا لیجیے, اللہ ہمیں اپنا بنا لیجیے, اللہ ہمیں دین کی حقیقت سمجھا دیجیے, اللہ نفاق سے ہماری حفاظت فرمائیے, اللہ کامل ایمان نصیب فرمائیے, دلوں کی ظلمت دور فرما دیجیے, اللہ دلوں کو روشن کر دیجیے, دلوں کو چمکا دیجیے, اللہ دلوں کو زندہ کر دیجیے, دلوں کو ایمان عطا فرما دیجیے, اپنا تعلق نصیب فرمائیے, اپنا قرب نصیب فرمائیے, اپنی محبت نصیب فرمائیے, اپنے چاہنے والوں کی محبت نصیب فرمائیے. اللهم انا نسالک حبک وحب من يحبک وحب عمل يقربنا الى حبك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. بس ایک ہی عنوان ہے دین کی حقیقت.